ਫੜ ਪਿਛੋਂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਪਿਛੇ ਹੀ ਹੋ ਰਕੇ ਜੀ جس پرکار کی آرمی کے اوپر انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے ہماری آرمی کا منوبل گرانے کی کوشش ہماری آرمی کو وشو کے اندر بدنام کرنے کی کوشش جو ہے وہ فاروق عبداللہ نے کی ہے جس کو قطعی برداشت نہیں کیا جائے گا 27 سال کے بعد فاروق عبداللہ کو یہ باتیں یاد آئی ایک سستی ٹی آر پی لینے کے لیے اور ہمیشہ اس پرکار کے وادی بیان دینے کے لیے یہ فاروق عبداللہ چاہے محبوبہ مفتی یہ ہمیشہ اس پرکار کی ٹپنیاں کرتے رہے ہیں ہم این سی کے ہر اس کاری کرتا کو ہر اس نیتا کو وارن کرتے ہیں کہ اگر اس پرکار سے ہماری سینا پولیس پیرا ملٹری فورسز کے اوپر ٹپڑی کرنے کی کوشش کی تو این سی کی اینٹ سے اینٹ بجانے کا کام جو ہے وہ راشٹریہ بجرنگ دل کرے گا